नैब को ब्लैकमेल करने का एक प्रोसेस स्टार्ट हो। हुकूमत ने जो रोल इसमें अदा किया, मैं समझता हूँ कि रोल जो है वो शर्मनाक है, कि अपने लोगों को प्रोटेक्ट करने के लिए नैब के अदारे को, उसके चेयरमैन को अटैक किया और उसकी तमाम तरह क्रेडिबिलिटी जो है वो मलिया मेट करने की, मिट्टी में मिलाने की कोशिश की। मैं ये सजेस्ट करता हूँ पार्लियामेंट्री कमेटी तश्कील दी जाए, अगर कोई गलती पे है तो उसको सियासी तौर के ऊपर उसके साथ डील करना चाहिए। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूँ आरिफा नूर। आज के दिन जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ मुल्क भर के अंदर इवेंट्स कर रही है यौम तकबीर मनाने के हवाले से, तो कोर्ट्स की तरफ से उसको कुछ आज अच्छी ख़बरें नहीं मिली। एक तरफ तो जो उनके सदर हैं शहबाज शरीफ साहब, उनको लाहौर की एहतसाब अदालत ने ये कहा है कि 13 जून तक वो वापस पेश हों अदालत के अंदर। साथ ही में जो उनका नाम ECL से निकाला गया था, उस फैसले के ख़िलाफ़ भी सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर कर दी गई है। नैब का इल्ज़ाम है कि शहबाज शरीफ साहब ने बीमारी का बहाना बनाया हुआ है और वो लंदन में आराम से फिर रहे हैं, और यहाँ जब भी कोर्ट की हियरिंग होती है तो वो एक एक्सक्यूज़ भेज देते हैं कि वो वहाँ पेश नहीं हो सकते। दूसरी तरफ नैब ने नवाज़ शरीफ साहब के ख़िलाफ़ भी एक नई इंक्वायरी खोल दी है कि वो जो बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ उन्होंने ड्यूटी फ्री बाहर से मंगवाई थी। मगर दूसरी तरफ इसी जमात ने का जो नैब की तरफ रवैया है, उसमें लगता है कि कुछ तब्दीली सी आ गई है। इतने महीनों से इल्ज़ाम लगा के नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो जो है वो बायस्ड है और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए काम कर रहा है या उसकी एमा पे काम कर रहा है। मगर जब नैब चेयरमैन के ख़िलाफ़ इल्ज़ाम लगे तो पार्लियामेंट के अंदर अब जमात की तरफ से ये डिमांड है कि एक पार्लियामेंट्री कमेटी बना दी जाए जो इन इल्ज़ामात का जायज़ा ले और ये देखे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने किस तरह नैब को शायद डिस्क्रेडिट करने की कोशिश की है। ये सारे लीगल चैलेंजेस एक तरफ, और जो जमात का इस वक्त एक जो लग रहा है, जो क्रिटिक्स कह रहे हैं कि कंफ्यूज्ड एटीट्यूड है नैब की, वो दूसरी तरफ, और तीसरी तरफ ये कि जमात की आगे पॉलिसी क्या होगी। बातों से तो लगता है कि जैसे वो इस वक्त बहुत गुस्से के अंदर हैं और वो शायद जलसे जुलूस करने लगे हैं। हमें ख़बरें भी आई थी इस हवाले से कि शायद आज के दिन भी कोई जलसा होगा इस्लामाबाद के अंदर और मरीम नवाज़ साहिबा उससे ख़िताब करेंगी। मगर इस वक्त जो इवेंट्स हो रहे हैं वो एक जलसे से ज़रा कम ही हैं। इन सब इश्यूज़ पे बात के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर अब्दुल क़य्यूम साहब, जो सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के। वेलकम टू द शो सर। जी बहुत मेहरबानी आरिफा। जी सर, तो सबसे पहले तो ये कि अब शहबाज शरीफ साहब 13 जून से पहले वापस आ जाएंगे, क्या हम ये कह लें? या आई एम श्योर, अगर उनको अदालत ने बुलाया है। देखिए शहबाज शरीफ साहब वहाँ मेडिकल चेकअप उनका ओवर ड्यू था और कुछ टेस्ट हुए, एंडोस्कोपी भी हुई, और अभी उन्होंने ख़ुद वहाँ से कहा है कि अल्लाह का करम है सारे टेस्ट में वो क्लियर हो चुके हैं। तो आई एम श्योर कि वो वापस आएंगे और अपना जो कानून को अदालतों को वो फेस कर रहे हैं पहले भी और आइंदा भी करेंगे, तो इसमें तो कोई दो राय नहीं है। जनरल साहब, आपकी जमात का कुछ लोगों के ख्याल में पिछले दिनों में नैब का और नैब के चेयरमैन की तरफ रवैया कुछ तब्दील हुआ है। पहले आप बहुत ज़्यादा तनकीद करते थे, आपके ख्याल में आपके जो बहुत से केसेस आपके ख़िलाफ़ थे उनके पीछे नैब की अगर कार्रवाई थी तो वो नैब की कार्रवाई वज़ीर आज़म इमरान ख़ान या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की वजह से हो रही थी। मगर अब जब नैब चेयरमैन के ऊपर इल्ज़ामात लगे हैं तो लगता ऐसे है कि जैसे जमात ये कह रही है कि ये इल्ज़ामात एक कंस्पिरेसी है और इस कंस्पिरेसी के पीछे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है और आप लोग चाहते हैं कि नैब चेयरमैन को डिस्क्रेडिट ना किया जाए। ये कॉन्ट्रडिक्शन कुछ हमें समझ नहीं आ रही। देखिए आरिफा, मैं इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। ये बिल्कुल कंट्रडिक्शन नहीं है। जब शुरू के अंदर नैब का जो रवैया था, जो सिलेक्टिव जस्टिस वाला, और जिस तरह एक बार बार तकरीबन 100 से ज़्यादा दफ़ा नवाज़ शरीफ साहब पेश हुए और हम ये कहते रहे कि जी ये सिर्फ़ एक साइड के ऊपर जस्टिस है, क्रॉस द बोर्ड होना चाहिए, तो वो बिल्कुल वो स्टैंड बाई दैट कि वो एक ज़्यादती थी। आपको अगर देखें पानामा के अंदर अगर 450 लोग इन्वॉल्व हैं
تو ایک آدمی جس کا نام نہیں ہے اس کو لے کے آگے ہمیں دھر لیں گے تو باقی لوگ کہیں گے کہ باقی کدھر ہے؟ سر بٹ وہ تو نیب کا فیصلہ نہیں تھا، آپ خود کورٹ کے اندر لے کے گئے تھے، آپ لوگوں نے کہا تھا کہ پارلیمنٹری کمیٹی نہیں جوڈیشل کمیٹی ہوگی اور اس کے بعد سپریم کورٹ نے اس پہ فیصلہ کیا تھا، وہاں نیب تو اس میں بعد میں آئی ہے۔ نہیں دیکھیں، بات جب بھی نیب آئی ہے تو نیب کے ذہن میں یہ ساری چیزیں تو ہیں نا، اگر ایک نواز شریف پارلیمنٹیرین ہے اور اس کے خلاف کوئی الزام ہے اور اس کو انہوں نے انویسٹیگیٹ کیا ہے تو باقی لوگ بھی ہیں، ایک فیملی کی 34 کمپنیز تھی ایک دوسری کی، تو نیب آن دیئر اون بھی ایکشن لے سکتی ہے نا، کوئی ضروری نہیں کہ مسلم لیگ نون جا کے شکایت کرتی۔ تو ایک تو یہ ہے کہ اس وقت جو سٹانس تھی وہ آج بھی وہی سٹانس ہے کہ سلیکٹیو جسٹس نہیں ہونا چاہیے، اور جو ماضی میں ہوا ہے وہ انفارچونیٹ ہے۔ ایک قومی ادارے، ریاستی ادارے جو ہیں وہ اکراس دی بورڈ جسٹس کرے، کرپشن سے کسی بندے کو بھی سپیئر نہ کیا جائے۔ اور وہ ابھی جو کچھ ہوا ہے اس کے اوپر جب ابھی نیب کی چیئرمین نے اکراس دی بورڈ بات کرنے کی کوشش کی ہے اور جاوید چودھری کے ساتھ انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ کچھ لوگ ادھر حکومت کے انوالو ہیں اور اگر میں ان کے ساتھ گیا تو حکومت بھی بیٹھ جائے گی وغیرہ، تو اس کے بعد یہ ڈیولپمنٹ ہو گئی کہ ان کو، تو دیٹ از وائی ہماری پارٹی نے پھر یہ سٹانس لیا کہ یہ بھی غلط ہے کہ آپ اگر ایک ادارہ اکراس دی بورڈ کام کرنا چاہتا ہے تو آپ اس کو وکٹمائز ایسے نہیں کر سکتے، اور دیٹ از دی ریزن ٹو فائنڈ فیکٹس۔ یہ کہا گیا کہ ایک پارلیمانی کمیٹی بنائی جائے۔ تو آپ یہ جو پارلیمنٹری کمیٹی اس وقت بنانا چاہ رہے ہیں، جس کی آپ بات خواجہ آصف صاحب نے بھی پارلیمنٹ میں کی، آپ اس سے کیا مطلب کہ اس کی ٹرمز آف ریفرنس جماعت کے خیال میں کیا ہیں؟ آپ کیا چاہتے ہیں کہ وہ کس چیز کو انویسٹیگیٹ کرے یا کون سے فیکٹ ایبلش کرے؟ جو نیب چیئرمین کے اوپر الزامات ہیں ان کو دیکھے، یا وہ الزامات سامنے کیسے آئے، خبر کیسے باہر نکلی، اس کو دیکھیں؟ دونوں چیزوں کو دیکھنا چاہیے۔ دیکھیں، یہ پہلے تو یہ دیکھا جائے، جی بالکل، وائی ناٹ؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ دیکھنی ہے کیونکہ آپ کی جماعت تو کہتی ہے کہ یہ جو بھی الزامات ہیں وہ ذاتی زندگی ہے نیب چیئرمین کی، اس کو نہیں دیکھنا چاہیے۔ نہیں دیکھیں، یہ مطلب ہے ہماری کنٹینشن تو ہو سکتی ہے جب ایک پارلیمانی پارٹی بنے گی، جو کمیٹی بنے، تو وہ پہلے تو یہ دیکھے کہ یہ کوئی کنسپریسی تو نہیں ہیچ ہوئی، اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ کیا ہے، اور سیکنڈلی اگر اس کے اندر ہائی لائٹ ہوتا ہے کنڈکٹ آف دی، معاف کریے گا میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، بٹ سر اگر کوئی کنسپریسی ہے بھی، مگر کیا یہ زیادہ دیکھنا ضروری نہیں ہے کہ جو الزامات نیب چیئرمین پہ لگ رہے ہیں وہ صحیح ہیں کہ نہیں؟ کیونکہ اگر وہ صحیح ہیں تو وہ ان کی ذاتی زندگی کیسے ہو سکتی ہے؟ وہ تو ابیوز آف پاور بنتی ہے۔ مجھے یہ بات نہیں سمجھ آ رہی، پاکستان مسلم لیگ نواز یہ کیسے کہہ سکتی ہے کہ یہ ان کی ذاتی زندگی ہے؟ نہیں دیکھیں، ذاتی زندگی کہنے کی حد تک کہتے رہیں، جب یہ کمیٹی بنے گی تو اس کا مینڈیٹ یہ نہیں ہوگا کہ یہ نہ دیکھا جائے کہ اس میں حقائق کیا ہیں، یہ کیا ہوا۔ آئی تھنک کہ وہ پوری آل انکمپسنگ، جب ان بڑے عہدوں کے اوپر، یہ جلیل القدر عہدوں پہ آپ فائز ہوتے ہیں تو آپ کی جو پرائیویٹ لائف ہے وہ پھر پرائیویٹ نہیں رہتی آپ کے، اور اس کو اسٹیبلش کرنا بڑا ضروری ہے۔ آئی کوائٹ ایگری، اور اس کے اندر کوئی قدغن نہیں ہوگی۔ آئی ایم شیور کہ یہ دونوں چیزیں بیٹھ کے دیکھنی چاہیے کہ یہ ہوا کیا اور یہ مینج کیسے ہوا، ان کو ٹریپ کیسے کیا گیا، اور اس کے بعد اگر کیا گیا تو اس کے محرکات کیا تھے۔ ہم وی کانٹ جمپ ٹو دی کنکلوژنس، بٹ دین دیٹ دی کمیٹی کین ڈیسائیڈ، اینڈ اس کے بعد یہ فیصلہ ہو سکتا ہے کہ اس کے اندر کیا تھا۔ اور آئی تھنک یہی جو پولیٹیکل فورمز ہیں انہی کے اوپر بات ہو، اور بعد میں پھر یہ دیکھا جائے کہ ان چیزوں کو روکنے کا کیا طریقہ ہے۔ سر آخری سوال آپ سے جنرل صاحب، وقت ذرا کم ہے ہمارے پاس، وہ یہ ہے کہ اب آپ کی جماعت کا اس وقت پالیسی کیا ہے؟ آپ نے حکومت کے خلاف احتجاج کرنا ہے، سڑکوں پہ نکلنا ہے، ان کو ٹف ٹائم دینا ہے کہ نہیں دینا؟ کیونکہ جیسے میں نے پہلے بھی کہا، اطلاعات پہلے یہ اس طرح کی آ رہی تھیں کہ آج بھی شاید آپ لوگ جلسہ کریں گے، مگر آج کوئی جلسہ نہیں ہوا، چھوٹی چھوٹی تقریبیں ہو رہی ہیں مختلف شہروں کے اندر۔ کیا آپ احتجاج نہیں کریں گے حکومت کے خلاف، ان کی پالیسیز کے خلاف، نیب کی جو پالیسی ہے آپ کے خلاف، ان سب کے خلاف؟ دیکھیں، احتجاج ضرور ہوگا۔ دیکھیں اس کی نوعیت ہے، ایک تو ہے پارلیمنٹ کے اندر آپ اپنا احتجاج ریکارڈ کرتے ہیں، جی وہ تو ہمیں نظر آ رہا ہے، میں اس وقت سر سٹریٹ پروٹیسٹ کی بات کر رہی ہوں، جلوس جلسے کی بات کر رہی ہوں۔ سٹریٹ پروٹیسٹ کا دار و مدار سارا حکومت کے اپنے رویے کے اوپر ہے۔
اگر حکومت اپنے معاملات کو سنبھالے گی نہیں اور ریاست کا وجود خطرے میں پڑے گا، قومی سلامتی کو خطرات ہوں گے اور ان سے چیزیں حل نہیں ہوں گی، تو پھر آپ کا پارلیمنٹ ہے، آپ کا نو کانفیڈنس ہے، آپ کی سڑکوں پہ پروٹیسٹ ہیں، جو آئین اور قانون آپ کو اجازت دیتا ہے۔ لیکن ہماری پالیسی یہ ہے کہ اس حکومت کو چانس ملنا چاہیے، یہ زیادہ اپنی ایفیشنسی شو کریں، یا یہ وہ کہتے ہیں نا پٹ اپ اور شٹ اپ، آپ کو اگر یہ نہیں کر سکتے تو یہ ایکسپوز ہوں گے۔ اور آئی تھنک ملک کے مفاد میں ہے کہ کنٹینیوٹی رہے۔ میں نے تو کئی جگہ ٹی وی پہ کہا ہے کہ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کرے یہ نئی جو انہوں نے یہ کی ہے ٹیم اکنامک مینجمنٹ کی، انفیکٹ یہ انہوں نے آؤٹ سورس کیا ہے، اللہ کرے وہ ایک کامیاب ہو، چونکہ ریاست کی کامیابی جو ہے وہ سب کی کامیابی ہے۔ تو اس لیے بہت شکریہ جنرل صاحب، آپ نے ہم سے بات۔ ناظرین ناؤ ویل ٹیک اے شارٹ بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم پاکستان مسلم لیگ نواز پہ اپنی یہ گفتگو جاری رکھیں گے، مگر ہم بات کریں گے ایک تجزیہ کار سے اور ایک انڈیپینڈنٹ ویو لینا چاہیں گے۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم گفتگو کریں پاکستان مسلم لیگ نواز اور اس کی پاسبل اسٹریٹجی کے حوالے سے۔ پچھلے دنوں میں تو لگ رہا یہ تھا کہ جیسے جیسے جماعت کو کوئی یا اس کی لیڈرشپ کو ریلیف مل رہا ہے کورٹ سے، تو ویسے ویسے ان کا جو ایک رویہ تھا اور ان کی زبان ہے وہ بھی نرم ہوتی جا رہی تھی، مگر پھر یہ پروسیس ریورس ہو گیا۔ نواز شریف صاحب کی بیل ریفیوز ہو گئی، شہباز شریف صاحب کے بیٹوں کے خلاف کیسز کھل گئے، نئے الزامات نئے لگ گئے، اور ساتھ میں آج تو یہ خبر آئی ہے کہ شہباز شریف صاحب کو احتساب عدالت نے 13 جون کو واپس بلا لیا ہے، اور ان کی جو ان کو ایک ریلیف ملی ہوئی تھی کہ ان کا نام ECL سے نکال دیا گیا تھا، اس کے خلاف بھی درخواست ڈال دی گئی ہے سپریم کورٹ کے اندر۔ اور اب مریم نواز صاحبہ بھی جب سے ان کے والد کو بیل نہیں ملی، وہ بھی سامنے آ رہی ہیں، ٹویٹر پہ بھی ایکٹیو ہو گئی ہیں، پبلکلی بات بھی کر رہی ہیں، تو لگ رہا ہے کہ جیسے جماعت ایک دفعہ پھر اپنے پرانا جو ان کا ایک سٹینڈ تھا، مجھے کیوں نکالا، جس کو کچھ لوگ نظریاتی ان کی سیاست کہتے ہیں، واپس اس طرف آ رہے ہیں۔ مگر یہ کس حد تک اور کتنا سخت ہوگا یہ رویہ؟ کیا سچ مچ اس وقت کی جو حکومت ہے پاکستان تحریک انصاف، اس کے خلاف پاکستان مسلم لیگ نواز سڑکوں پہ بھی نکلے گی؟ کیا یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے ایک موومنٹ چلائے گی؟ ان سب ایشوز پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں مجیب الرحمان شامی صاحب، جو ایک سینئر صحافی اور تجزیہ کار ہے۔ ویلکم ٹو دا شو شامی صاحب۔ بہت شکریہ جی شامی صاحب، تو یہ جو ایک دم پھر سے نیب کی ایکٹیویٹیز تیز ہو گئی ہیں پاکستان مسلم لیگ نواز کے خلاف، اور ساتھ میں ان کی طرف سے بھی کچھ لگ رہا ہے کہ وہ پھر اپنی خاموشی توڑنے کے موڈ میں ہے، تو یہ آپ کے خیال میں کانفرنٹیشن کیا زیادہ سیریس ہوگی، یا اس طرح جیسے اس وقت چل رہا ہے، کبھی سرد کبھی نرم کبھی گرم، اسی طرح چلتی رہے گی؟ میرا خیال یہ ہے کہ کبھی نرم کبھی گرم، کبھی سرد کبھی نیم سرد، یہ معاملہ اسی طرح چلے گا، کیونکہ ابھی دیکھیے کوئی انتخابات تو ہو نہیں رہے اب۔ صحیح۔ انتخابی مہم میں ایک جوش و خروش ہوتا ہے، ایک ہدف سامنے ہوتا ہے، اور اس پہ ساری صلاحیتیں اس پہ لگا دی جاتی ہیں۔ تو جب انتخابات ہو چکے، حکومتیں بن چکی، اور اب جو ہے وہ ماحول دوبارہ پیدا نہیں ہو سکتا۔ اب اگر تحریک کا کچھ تھوڑا بہت معاملہ ہوگا اور اپوزیشن باتیں اکٹھی ہوں گی، جیسا کہ وہ قریب آ چکی ہیں یا آ رہی ہیں، تو ان کا دباؤ بڑھانے کی کوشش کریں گی۔ لیکن میرا یہ خیال ہے کہ حکومت کے ساتھ ٹکرانا جو ہے شاید وہ ممکن نہ ہو، یا اس کو اپنے مفاد میں نہ سمجھا جائے۔ آپ بار بار کہہ رہے ہیں کہ ٹیچر ایک خاص درجے سے بڑھایا نہیں جائے گا، یا ابھی سر کی اور من کی بازی لگانے کا وقت نہیں آیا، تو یہ کوئی ایسے سرکمسٹانسز کون سے ہو سکتے ہیں جس میں جماعت یہ فیصلہ کر لے گی کہ یہ کرنا ہے؟ جیسے آپ نے ذکر کیا کہ الیکشن قریب ہوں تو پھر تو سمجھ آتا ہے، ایک جوش و خروش ہے، بٹ الیکشن سے دور چاہے آج سے سال کے بعد ہو یا 2 سال کے بعد ہے، ایسے کون سے حالات ہو سکتے ہیں کہ جس میں جماعت یہ سخت فیصلہ کر لے؟ دیکھیں، ایک تو اپوزیشن کو یہ فیصلہ کرنا پڑے گا مل کر کہ کیا وہ نئے انتخابات کا یا مڈ ٹرم انتخابات کا مطالبہ کر رہی ہے یا کرنا چاہتی ہے۔
تو ایک تو یہ فیصلہ ان کو کرنا پڑے گا، بٹ یہ مل کے کرنا پڑے گا، مل کے۔ اگر تو وہ یہ فیصلہ کر لیں تو پھر تو ایک ہدف ان کے سامنے ہوگا اور اس کے لیے وہ سرگرم ہو سکتے ہیں اور اپنی جو رائے عامہ ہے اس کو بھی یعنی ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں یا اس کو متحرک کر سکتے ہیں۔ لیکن جب تک وہ یہ فیصلہ نہیں کریں گے، اپنا ہدف جو ہے طے نہیں کریں گے، اس وقت تک سرگرمی جو ہے بے معنی ہوگی، اور وہ جو پنجابی کا محاورہ ہے پانی میں مدانی، وہ اسی کے مصداق سمجھی جائے گی۔ تو پہلے ان کو یہ فیصلہ کرنا چاہیے کہ اگر انہوں نے فوری انتخابات کا مطالبہ کرنا ہے یا اس کے لیے کچھ ابھی انتظار کرنا ہے، اور حکومت کی جو مشکلات ہیں وہ ان کے نزدیک ان میں اضافہ ہو رہا ہے اور اس کی طرف وہ دیکھیں گے تو پھر بات ایک بالکل مختلف ہوگی۔ سر، تو اس کے لیے تو پھر سب سے پہلے جو ہونا پڑے گا وہ یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو اور پاکستان مسلم لیگ نواز کو ایک دوسرے کے قریب آنا پڑے گا، اور جو بار بار بہت سے کرٹکس بات کرتے ہیں کہ ان دونوں پارٹیز کے اندر ڈسٹرسٹ بہت زیادہ ہے اور یہ شاید قریب نہ آئے، تو کیا یہ ڈسٹرسٹ جو ہے یہ ختم ہو سکتا ہے؟ کیا یہ دونوں پارٹیز اتنی قریب آ سکتی ہیں کہ یہ اس طرح کا فیصلہ کریں؟ میرے خیال ایک حد تک تو قریب آ چکی ہیں، اور دونوں کو اس وقت بڑے کرائسس کا سامنا ہے۔ دونوں جو ہیں بڑے مشکل حالات سے گزر رہی ہیں، تو اپنی اپنی وجوہ ہو سکتی ہیں، اپنے اپنے اسباب ہو سکتے ہیں، اپنے اپنے اعمال ہو سکتے ہیں، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ دونوں ایک دباؤ میں ہیں۔ تو اگر ہم اپنی تاریخ دیکھیں ماضی کی، تو دباؤ جب بڑا ہے تو مختلف سیاسی جماعتیں اکٹھی ہوئی ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ انہوں نے تعاون کیا ہے، اور جو ایسی جماعتیں مثلا ماضی میں آپ دیکھ لیں جماعت اسلامی اور نیب، ان کے درمیان اتحاد ہو گیا تھا، اور اسی طریقے سے جو بالکل متضاد سمجھے جانے والی جماعتیں ہیں ان کے لیڈر ایک دوسرے سے ہاتھ ملاتے رہے ہیں اور ان سے معانقت کرتے رہے ہیں۔ تو میرا خیال مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی میں اب وہ فاصلہ نہیں ہے، ڈسٹرسٹ جو بھی ہو، لیکن جب دونوں کو خطرے نظر آئیں گے تو پھر ان کی قربت جو ہے اس میں کوئی مسئلہ نہیں رہے گا، اس میں اضافہ ہوتا چلا جائے۔ بہت بہت شکریہ مجیب الرحمان شامی صاحب۔ ناظرین، ناؤ ویل ٹیک اے شارٹ بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے برطانیہ کی، جہاں جو اس وقت پرائم منسٹر ہے وزیر اعظم ٹریزا مے، انہوں نے اپنا استعفیٰ دے دیا ہے، اور ان کی جماعت کے اندر اب جو کنزرویٹو پارٹی ہے اس کے اگلے لیڈر کی تلاش جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے۔ اسٹے ود اس۔ It is and will always remain a matter of deep regret to me that I have not been able to deliver Brexit. I will shortly leave the job that it has been the honour of my life to hold. The second female Prime Minister, but certainly not the last. I do so with no ill will, but with enormous and enduring gratitude. ویلکم بیک۔ اب ہم بات کریں گے برطانوی وزیر اعظم ٹریزا مے کی، جنہوں نے اپنا استعفیٰ دے دیا ہے کیونکہ وہ اپنی جماعت اور پارلیمنٹ کو کنونس نہیں کر پائیں اس بریگزٹ ڈیل پہ جو انہوں نے نیگوشیٹ کی تھی یورپین یونین سے۔ وہ 7 جون تک کام کریں گی وزیر اعظم کے عہدے پر، اور اس کے بعد ان کی جماعت کے اندر الیکشن ہوں گے تاکہ پارٹی کا نیا سربراہ منتخب ہو سکے۔ اپنی تقریر جس میں انہوں نے اپنی استعفے کی اناؤنسمنٹ کی وہ بہت جذباتی تھی، اور انہوں نے کہا کہ بریگزٹ کی ان کی شاید سب سے بڑی ناکامی ہے اس حوالے سے۔ اب تک جو اطلاعات آ رہی ہیں اس کے مطابق لگ بھگ 9 جو لیڈرز ہیں کنزرویٹو پارٹی کے، وہ اس الیکشن، جماعت کا جو الیکشن ہے سربراہ کے لیے، اس میں حصہ لینے کے لیے تیار ہیں۔ بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ تو سر، اب ہمیں بتائیں کہ یہ جو اس وقت الیکشن ہونے لگا ہے کنزرویٹو پارٹی کا نیا سربراہ الیکٹ کرنے کے لیے، اس کے جو مین اس وقت کنٹینڈرز ہیں جس کو ہم کہتے ہیں، وہ کون کون ہیں، اور کیا کوئی اس وقت تک صاف چانسز کسی کے نظر آ رہے ہیں کہ کون منتخب ہوگا، یا یہ ہمیں الیکشن کے دن ہی معلوم ہوگا؟
ये एक सवाल नहीं, आपने 5 सवाल एक साथ कर डाले। चले, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि आपको हल्का सा इसका खाका बता दूं। पहली बात तो ये कि इसमें अभी आपने कहा कि 9 उम्मीदवार सामने आ चुके हैं। ताज़ा तरीन ये है कि 10 उम्मीदवार कंफर्म हैं जो अभी तक आ चुके हैं। एन मुमकिन है इसमें से आगे बढ़ भी जाए। खुद आपने बताया कि टेरेसा मे अब जा रही हैं, वो जून में यानी आइंदा हफ्ते चली जाएंगी, रिजाइन कर रही हैं वो। तो अब होगा ये कि अब पार्टी लीडर का इंतखाब होगा जून में जी, और जुलाई में उसका ऐलान हो जाएगा। जो पार्टी लीडर बनेगा, बहुत मुमकिन है, बल्कि बहुत नहीं, 90% इम्कान यही हैं कि वही फिर पार्टी की जानिब से वजीर आजम के लिए भी सामने आ रहा होगा, जिसको अगर नए इंतखाबात नहीं होते तो फिर वही वजीर आजम रहेगा। 10 उम्मीदवार जो सामने आ चुके हैं, उनमें पता नहीं आपको नामों में दिलचस्पी होगी या नहीं होगी, मैं तेजी से बता देता हूँ, अल्लाह करे मेरा हाफजा दुरुस्त रहे इनको बताने में। वजीर माहौलियात माइकल ग्रोव, वजीर सेहत मैथन कॉफ, वजीर खारजा जेरेमी हंट, वजीर दाखिला साजिद जावेद, साबिक वजीर खारजा बोरिस जॉनसन, साबिक लीडर ऑफ द हाउस एंड्रिया लेक्सटन, हाउसिंग मिनिस्टर किट मेल्टहाउस, और अल्लाह भला करे आपका साबिक वजीर मेहनत और पेंशन एलिस्टर मैक्वी, और साबिक ब्रेक्जिट वजीर डोमिनिक राब, और इंटरनेशनल डेवलपमेंट सेक्रेटरी रॉय स्टुअर्ट भी सामने आ चुके हैं। भैया हाफजे ने तो काम किया, 10 के 10 मैंने आपको गिना दिया। well done, नहीं, अभी आप रुके, 10 में से 10 मत दें। इनमें जो कभी इम्कान हैं कि जिनमें होगी टफ फाइट, वो है वजीर माहौलियात माइकल ग्रोव, वजीर खारजा जेरेमी हंट, और साबिक वजीर खारजा बोरिस जॉनसन। वैसे तो हमारे साजिद जावेद साहब भी बीच में आ चुके हैं, लेकिन ये बहुत बड़ा लेकिन है यहाँ पर, और ये माइकल ग्रोव, जेरेमी हंट और बोरिस जॉनसन का मुकाबला लग रहा है। और अगर मैं 3 नंबर दूं, ये वर्ल्ड कप का नहीं बता रहा, बरतानवी टोरी पार्टी की जो क़यादत संभालने वाले उनके लिए, यानी इसमें ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, पाकिस्तान के नाम नहीं आ रहे। माइकल ग्रोव के चांसेस हैं, जेरेमी हंट के चांसेस हैं, और बोरिस जॉनसन इस वक्त सबसे ज्यादा ताकतवर उम्मीदवार है। उसके बाद वजीर खारजा जेरेमी हंट, जो दाएं करके अखबारात में छप रहे हैं, रेडियो एलानात आ रहे हैं, और टेलीविजन भी उन्हीं के कब्जे में जा रहा है चारों तरफ से। और उसका फिर माइकल ग्रोव है। लोगों की इंटरनल रिफ्ट है जो बड़ी खतरनाक है और बहुत ही एक दूसरे के सामने तलवारें या छुरियां निकालने वाली है। सर, तो क्या ये जो तीनों फ्रंट रनर्स हैं जिनका आपने नाम लिया, ये तीनों इस वक्त इनका जो स्टैंड है वो यूरोपियन यूनियन के खिलाफ है, उसके ये बहुत एंटी हैं, सो हम उम्मीद नहीं ये माकूल बात है, अंदर की सियासत है ये सारी की सारी। इसमें जो आप समझ लें, जेरेमी हंट हैं जो वजीर खारजा, वो कह रहे हैं कि बगैर इसी डील के बाहर निकल आना सियासी खुदकशी होगी ब्रेक्जिट में, और अगला इलेक्शन कराना उससे बड़ी गलती होगी, इसलिए कि टोरी पार्टी का सफाया हो जाएगा। बोरिस जॉनसन जो है वो वेटिंग इन द विंग वाली जो एक वो होती है ना, फॉक्स या लोमड़ी दूर से देख रही होती है, या वो फायर करते हैं पैक के अंदर मिल करके, उनकी पॉलिसी बिल्कुल अलग है। और वजीर माहौलियात माइकल ग्रोव, जिन्होंने कहा है कि यहाँ पे जितने लोग EU के मेंबर थे, काम कर रहे थे बहुत अरसे से, उनको शहरियत दे दी जाएगी, एक दूसरा झांसा है, पॉलिटिकल गिमिक। ये 3 है, तीनों की पॉलिसियां अलग अलग हैं। इनमें से आप किसी को नहीं कह सकती कि वो ब्रेक्जिट के हक में या पलट है। एंड मुमकिन है हफ्ते भर में इनकी पॉलिसी बदली भी हो। और सर, आपने ये भी जिक्र किया था कि एक ऑप्शन ये भी हो सकता है कि नए इलेक्शंस जो हैं वो कॉल कर लिए जाएं बरतानिया के अंदर, तो ये फैसला कैसे होगा और कौन से हालात होंगे जिनमें किया जाएगा? मैं हालात पे पहले बात कर लेता हूँ। उसके लिए कम से कम भी 3-3.5 महीने चाहिए होंगे, जो अब है नहीं, बहुत मुश्किल होगा। अगर जल्दबाजी में आप कर भी लें, तारीख बढ़वा भी लें पार्लियामेंट से क्या करके, तो वो आधा तीतर आधा बटेर वाला मामला होगा। मुल्क इसके लिए तैयार है नहीं, असल में मुल्क पूरा का पूरा बटा हुआ है। स्कॉटलैंड अगर दूसरा रेफरेंडम हो, उस सूरत में नया इलेक्शन हो, और तो उस सूरत में भी बिल्कुल एक दूसरा किबला और किबला नुमा इख्तियार कर रहा है। वेल्स इंग्लैंड के साथ रह रहा है, उसकी जोग्राफियाई दूसरी मजबूरियां हैं, तो इंतखाबात हो तो सकते हैं टेक्निकली, लेकिन बहुत मुश्किल है, और हुए भी तो वो उससे ज्यादा खराबा होगा। और उसमें भी फिर क्या होगा, देखिए ना, राइट और लेफ्ट
बटे हुए होंगे और इसमें तीसरी पार्टी फिर निकल करके आएगी, और जो बरतानवी जब तक तर्ज हुकूमत रहा है उसमें और दूसरी उसके अंदर मुश्किलात पैदा हो जाएंगी। हो तो सकता है इंतखाब, लेकिन वो बेड़ा गर्क करने वाली चीजें होंगी। जा तो सकते हैं ये, लेकिन नहीं जाना नहीं पाएंगे, इसलिए कि यहाँ दिमाग काम करने वाले हैं वो इस वक्त भी बैठे हुए कि जरा ठंडे होकर के सुकून के साथ फैसला करो, जल्दबाजी में मत करो। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने बहुत तफसील से हमसे बात की। नाज़रीन, विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे सिंध की, जहां पुलिस ऑर्डर 2002 विद सम चेंजेस उसको इस वक्त इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम बात करेंगे सिंध की, जहां असेंबली ने जो पुलिस ऑर्डर 2002 है कुछ तरमीम के साथ इसको पास कर दिया है, और इसके बाद जो सूबे के अंदर नाफिज पुलिस एक्ट 1861 था वो ख़त्म कर दिया गया है। ये जो नया पुलिस ऑर्डर है जिसको सब कह रहे हैं पुलिस ऑर्डर 2002, इसमें कुछ तरमीम की गई हैं। जैसे कि कहा जा रहा है कि अब सूबाई हुकूमत के पास इसके नीचे ये इख्तियार होगा कि वो IG पुलिस को 3 साल टेन्योर मुकम्मल होने से पहले भी तब्दील कर सकते हैं। इसी तरह कहा जा रहा है कि जो पब्लिक सेफ्टी कमीशंस हैं उनकी कॉम्पोजिशन में भी तब्दीली की गई है, जिससे शायद फ़ायदा सूबाई हुकूमत को हो। इन्हीं इश्यूज़ के ऊपर कुछ एतराज़ सिविल सोसाइटी को भी है, तहफ़्फ़ुज़ात हैं, और वो इन्हीं तहफ़्फ़ुज़ात के हवाले से इस एक्ट को चैलेंज भी कर चुके हैं इस कोर्ट के अंदर। इसी इशू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं करामत अली साहब, जो मेंबर सिविल सोसाइटी हैं। वेलकम टू द शो करामत साहब। शुक्रिया जी बहुत। सर, तो ये जो पुलिस ऑर्डर 2002 है जिसको कुछ तरमीम के साथ सिंध असेंबली ने पास किया है, इस पे क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं आपके? देखिए, हमारी जो बुनियादी जो पिटीशन थी ना, उसके 2 हिस्से थे। एक तो ये कि जो 1861 वाला पुलिस एक्ट था कॉलोनियल दौर का, उसको रिपील किया जाए और एक नया कॉम्प्रिहेंसिव लॉ बनाया जाए जो पुलिस को अकाउंटेबल बनाए, प्रो पीपल बनाए, लेकिन उसकी फंक्शनल ऑटोनॉमी होनी चाहिए और पॉलिटिकल जो है कोई प्रेशर उनके ऊपर नहीं होना चाहिए। इसी तरह टेन्योर जो है वो फिक्स होनी चाहिए और अनलेस के कोई बहुत कंपेलिंग रीजंस हो वो पूरे टेन्योर में लोग काम करने दी जाए जो हाई ऑफिशियल्स होते। और इसके साथ ये भी था कि रूल्स फौरन बनाए जाए जो इन तमाम चीज़ों को फिर यकीनी बना सके, और ऐसे इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट्स हों जैसा अभी आपने जिक्र किया पब्लिक सेफ्टी पुलिस कंप्लेंट्स कमीशन का, कि जो इंडिपेंडेंट ओवरसाइट कर सके, और अगर कहीं कोई ट्रांसग्रेशन होती है तो फिर वो कंप्लेंट भी रिसीव कर सकें और उसके ऊपर फैसला भी कर सकें। तो ये जो बना है, पहली चीज तो ये कि 1861 का रिपील हो गया। अभी इस लॉ को गवर्नर ने असेंट नहीं दी है, तो जब तक वो ना आए तो वो लॉ लागू नहीं हो जाएगा। वो 10 दिन का शायद पीरियड है जिसमें उन्होंने असेंट देनी है, वरना ये हो सकता है कि वो उसे वापस भेज दें असेंबली को और वो फिर से उस पर गौर करे, जो भी तहफ़्फ़ुज़ात उस पर गवर्नर की तरफ से। अब हमारी कोशिश ये है कि बुनियादी तौर पे जो हम लोग चाह रहे थे कि पुलिस ऑर्डर रिस्टोर हो, उसमें अगर कोई चीज़ें अभी कम भी हैं तो वो रिस्टोर तो हो जाएगा इसके नतीजे में। हमारी कोशिश ये है कि अगर वो वापस आता है गवर्नर की असेंट के बगैर, तो फिर हम ये कोशिश कर रहे हैं कि ट्रेजरी बेंच और जो अपोजिशन है वो साथ बैठ जाए और इसको एमिकेबली हल करे, क्योंकि अगर इत्तेफाक राय नहीं होगा और ये कमीशन बन जाता है फर्ज करें, तो उसमें हर वक्त तो लोग एक दूसरे के खिलाफ ही काम करते रहेंगे। सर, अब मैं आपको अगर यहाँ थोड़ा काट सकूं कि जो पब्लिक सेफ्टी कमीशंस नए लॉ के तहत बनेंगे उनमें क्या मसला है
کیونکہ کچھ اس طرح کی کرٹیسزم آ رہی ہے کہ اس کو اب اس کی کمپوزیشن ایسی ہو گئی ہے کہ حکومت ان کو ڈومینیٹ کر لے گی. کیا یہ صحیح بات ہے؟ دیکھیے اگر اس میں جو ہے نا 12 ممبر ہیں, 6 ممبر ہوں گے سندھ اسمبلی کے, جو اس وقت انہوں نے کمپوزیشن یہ پروپوز کی ہے کہ 4 ہونے چاہیے ٹریجری بینچز سے اور 2 ہونے چاہیے اپوزیشن. صحیح. تو اگر آپس میں پھر اتفاق رائے کرنا ہو تو بہتر ہوگا کہ وہ 3 ہو جائیں, کیونکہ وہاں جو ہے ووٹنگ اور کانفرنٹیشن ایشو نہیں ہے. اگر سب کا مقصد یہ ہے کہ ایک ایسا افیکٹو اکاؤنٹیبل پولیس سسٹم ہمارا ہونا ہے جو عام شہریوں کو ریلیف دے, سیکیورٹی دے, تو پھر اس کے اندر جو ہے کنسنسس ہونا بہت ضروری ہے اس لا کے تمام جو مین پرنسپلز ہیں. تو اگر گورنر اس کو اسینٹ کے بغیر بھیجتا ہے تو میرے خیال میں ایک اچھا موقع پیدا ہو جائے گا دونوں پارٹیوں کے لیے کہ وہ جو پہلے جس طرح سے ہوا, بائیک آؤٹ ہوا, واک آؤٹ ہوا. تو سر کیا کوئی اطلاعات ہیں کہ گورنر صاحب اس کے اوپر اسینٹ نہیں کریں گے اور اس قانون کو واپس بھیج دیں گے؟ اس کی لائکلیہڈ اس لیے ہے کہ جو ہماری اپوزیشن کے لوگ تھے نا سلیکٹ کمیٹی میں, جی, اور وہ باقی ساری اپوزیشن نے سوائے 2-3 لوگوں کی واک آؤٹ بھی کیا تھا نا فائنل جو ڈسکشن ہو رہا تھا بل پاس ہونے. تو ظاہر ہے انہوں نے کوئی نوٹ آف ڈسینٹ بھی لکھ کے بھیجا ہے گورنر صاحب کو. صحیح. تو اس کا امکان ہے بالکل کہ وہ اسے اسینٹ کے بغیر جو بھی انہوں نے ڈسینٹ میں اپنے تحفظات دیے ہیں, تو امکان یہ ہے کہ گورنر صاحب ان کو نوٹ کر کے اور واپس بھیج دیں گے اسپیکر کو. سر ایک جو تنقید اور ہو رہی ہے اور دوسرے حوالے سے ہو رہی ہے وہ یہ ہو رہی ہے کہ سندھ کے معاملات کے اندر اگر کورٹس کی طرف سے اتنی زیادہ فیصلے اور ججمنٹس آئیں گے تو شاید یہ پروونشل آٹونومی کے اوپر ایک حملہ ہے. کیا آپ اس حوالے سے کچھ کامنٹ کرنا چاہیں گے, کیونکہ وہ یہ بات پولیس آرڈر کے حوالے سے بھی کرتے ہیں؟ جی, میں تو یہ ہمارا جو ملک ہے وہ ایک فیڈرل ملک ہے, ایک فیڈریشن ہے, اور میں تو اس سے بھی زیادہ آٹونومی چاہتا ہوں جو 18th امینڈمنٹ میں دی گئی, اور وہ نیچے تک ہونی چاہیے. یعنی عام آدمی, لوکل گورنمنٹ, افیکٹو لوکل گورنمنٹ ہو, افیکٹو پروونشل گورنمنٹ ہو, اور جو فیڈرل گورنمنٹ ہے اس کے جو دائرہ کار ہے وہ چاروں صوبوں کے اتفاق رائے سے ہونا چاہیے. جی, بہت بہت شکریہ کرامت صاحب, آپ نے ہم سے بات کی. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.